جس بھی بندے نے جمعے کے دن میں یہ ایک دعا پڑھ لی نا تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو اس طرح معاف کر دے گا جس طرح آپ نے پہلے کبھی گناہ کیے ہی نہ ہو. اور وہ دعا اتنی آسان ہے، اور وہ دعا آپ نے کب پڑھنی ہے؟ صرف جمعے کے دن میں، اس کے علاوہ نہیں. جس شخص نے جمعے کے دن میں اس دعا کو پڑھا ہے نا، اللہ تعالیٰ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تمہارے گناہ آسمانوں کے برابر ہو، سمندر کے پانی کے قطروں کے برابر تمہارے گناہ ہو، اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو ایسا معاف کر دے گا جیسے تم ماں کے پیٹ سے ایک بچہ پیدا ہوتا ہے نا، اور کتنا پاک ہوتا ہے، اس نے اپنی زندگی میں کبھی گناہ نہیں کیے ہوتے، کتنا پاک ہوتا ہے، جنتی ہوتا ہے بچہ، اس طرح تم اس بچے کی طرح پاک شفاف ہو جاؤ گے. اب وہ دعا کون سی ہے؟ میں آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ خدا کے واسطے اس دعا کا اہتمام کیا کرو، اپنے والدین کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے دوست تک ان دعا کو پہنچاؤ. اور اگر آپ کی وجہ سے کس نے اس دعا کو پڑھ لی نا تو آپ کو بھی اس کے برابر ثواب ملے گا. اب وہ دعا کون سی ہے ذرا نوٹ کر لیں. یاد رکھیں، اگر آپ نے اس دعا کو سن لیا نا اور اپنے دوستوں کو نہیں بتایا، یاد رکھیں یہ ایک قرض ہوگا آپ پر، ایک گناہ ہوگا. یعنی آپ نے ایک اچھی بات سن لی اور اپنے دوستوں تک آپ نے نہیں پہنچائی. اب وہ دعا کون سی ہے؟ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. کتنی آسان سی دعا ہے. آپ نے جمعے کے دن میں اس دعا کو پڑھ لیا، آپ کے سارے گناہ معاف ہو گئے.